बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको कुछ खबरें देंगे जिसके बाद आपको बड़ी हैरत होगी कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें पाकिस्तान के चीन की निस्बत अमेरिका से ज़्यादा बेहतर ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में जो बेहतरी आई है और इसमें जो चेंज आया है वो भी पाकिस्तान के लिए मस्बत चेंज है। और जो चेंज आया है ये बज़ाहिर तो बहुत बुरा लगता है, लेकिन इस चेंज के बावजूद पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात ख़राब नहीं हुए, पहले से बेहतर हुए हैं और दोनों ममालिक में बैकग्राउंड में राब्ते चल रहे हैं, यानी ये ताल्लुकात और बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। और पाकिस्तान को चीन से जो फ़ायदे हो रहे थे उसमें कमी आई है और उसकी क्या वजह है वो भी आपको बताएंगे। तो अमेरिका और चीन के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, हम उसका पहले आपको कुछ बैकग्राउंड बताएंगे और उसके बाद आपके सामने कुछ खबरें रखेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अमेरिका का शुरू से एक तरीका रहा है कि जो मुल्क उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, अगर वो उससे जंग नहीं लड़ सकता तो वो उसके हुक्मरान ख़रीद लेता है, लेकिन शर्त यह है कि वो हुक्मरान करप्ट हो। उससे अमेरिका को इसलिए फ़ायदा होता है कि हुक्मरान को थोड़े बहुत पैसे देकर पाकिस्तान जैसे ममालिक से वो 10 गुना फ़ायदा अमेरिका ले लेता है। अमेरिका और भारत ने मिलकर हमारे हुक्मरानों को कैसे ख़रीदा हुआ था वो एक अलग कहानी है, लेकिन उसका फ़ायदा क्या होता था अमेरिका और भारत को? पाकिस्तान को सारी दुनिया दहशतगर्द कहती थी, ये फ़ायदा भारत को होता था। भारत को अमन पसंद कहती थी, ये फ़ायदा भारत को होता था। पाकिस्तान दुनिया में अकेला हो गया था, पाकिस्तान में कोई इन्वेस्ट नहीं करता था, क्योंकि भारत जो कहता था हमारे हुक्मरान भी उसमें उसका साथ देते थे। आज पाकिस्तान का नाम फैटफ की ग्रे लिस्ट में है, ये भारत ने हमारे हुक्मरानों के साथ मिलकर किया और आज तक हमारे वो सबका हुक्मरान भारत का साथ दे रहे हैं कि पाकिस्तान का नाम फैटफ की ग्रे लिस्ट से ना निकले। अमेरिका की तो एक पूरी तारीख है, लेकिन हम आपको हालिया मिसाल देते हैं कि अमेरिका ने जो अफगानिस्तान में जंग की उससे पाकिस्तान की मईशत को 150 से 200 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ। और दुनिया क्या कहती थी, अमेरिका क्या कहता था कि क्योंकि हम पाकिस्तान को इमदाद देते हैं, क्योंकि हम पाकिस्तान को डॉलर्स देते हैं। अमेरिका ने पाकिस्तान को इस जंग में जो इमदाद दी वो है 20 अरब डॉलर्स, और जो पाकिस्तान ने अमेरिका के लिए अपने पैसे लगाए वो है 150 से 200 अरब डॉलर्स। इतनी बड़ी बेवकूफ़ी पाकिस्तान क्यों करता था? क्योंकि हुक्मरानों की जेबें गर्म होती थी। तो इस तरह से बने हैं ये सुपर पावर्स। कोई अपने मुल्क को बचाने के लिए, अपने मुल्क की तरक्की के लिए करप्शन कर रहा है, दूसरे ममालिक के हुक्मरानों को करप्ट करके, और कोई अपनी ज़ात के लिए करप्शन कर रहा है अपने मुल्क को तबाह करके। अब जब डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत आई तो उसने तो यही सुना था कि पाकिस्तान की वजह से हम ये जंग हार रहे हैं। हम उसामा के पीछे अफगानिस्तान में फिरते रहे, उसामा को एबटाबाद में पाकिस्तान ने छुपाया हुआ था। पाकिस्तान तालिबान की मदद करता है। उसने जो एक्सक्यूजेस अपनी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से सुने हुए थे वो इस वजह से पाकिस्तान से काफ़ी नाराज़ था, बड़े गुस्से में था, और वो एक बिजनेसमैन था। वो चाहता था हम तिजारत करें, हम तरक्की करें, जंगें ख़त्म हों। दुनिया में जहाँ जहाँ हमारी फ़ौजें बैठी हुई हैं उससे असलहा बनाने वाली अमरीकी कंपनियों को फ़ायदा होता है, लेकिन हमारी मईशत को नुकसान हो रहा है, इसलिए इस्टेब्लिशमेंट उसके खिलाफ हो गई। और जहाँ तक बात पाकिस्तान के खिलाफ होने की है तो जब इमरान खान आया तो इमरान खान ने सब कुछ खरी खरी सुना दी। पहले यूनाइटेड नेशंस में तकरीर, फिर डोनाल्ड ट्रंप के साथ 1-to-1 मुलाकातों में इमरान खान ने कहा किस इमदाद की बात करते हो, ये जंग आपकी है, आपने 20 अरब डॉलर इमदाद की और हमारी 200 अरब डॉलर का नुकसान कराया, 70,000 जानें चली गई हमारी, और ये जंग आपकी है, हमारी नहीं। अगर हम आपसे नेटो कंटेनर्स का टैक्स भी वसूल करते वो भी 20 अरब डॉलर से ज़्यादा बनता। और जो नैरेटिव पूरी दुनिया ने पाकिस्तान के लिए अपने जहन में बनाया हुआ था, भारत की अरबों डॉलर्स की प्रोपेगेंडा मशीनरीज की वजह से, अमेरिका के प्रोपेगेंडास की वजह से, वो सारा इमरान खान ने साफ़ कर दिया। और जब डोनाल्ड ट्रंप को सच्चाई पता चली तो वो इमरान खान का सबसे बेहतरीन दोस्त बन गया, और ये डोनाल्ड ट्रंप आज भी कहता है। उसके बाद उसने पाकिस्तान मुखालिफ बयान नहीं दिया। अब जो बाइडन की बात करें तो ये तो है ही इस्टेब्लिशमेंट का बंदा, ये तो चाहता ही जंगें हैं। इसने देखा कि इमरान खान बिकता नहीं है, झुकता नहीं है, इसका हम कुछ भी नहीं कर सकते, और ये तो हमें उल्टा एक्सपोज कर रहा है। तो इलेक्शन जीतने से पहले ही जो बाइडन ने कह दिया था कि हमारी इमरान खान से बात नहीं होगी, हम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान एक ही पेज पे थे, तो जो बाइडन का वो वाला फार्मूला भी काम नहीं आया।
تو یہ ساری وجہ تھی. عمران خان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو پاکستان کی بات کرتا ہے, نیشنل انٹرسٹ کی بات کرتا ہے, تو جو بائیڈن اس کو کیوں فون کرے گا؟ جو بائیڈن فون ضرور کرتا جہاں پر امریکہ کا فائدہ ہوتا, پاکستان کا نقصان ہوتا. تو اس حوالے سے بھی بڑی کنٹروورسی بنی کہ جو بائیڈن نے عمران خان کو کال نہیں کی. اب ہم آپ کو کچھ فیکٹس اور فگرز بتانا چاہتے ہیں, اور وہ یہ ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بڑے اچھے چل رہے ہیں. بیک گراؤنڈ میں دونوں ممالک رابطے میں ہیں, اور جو مثبت بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے کلیئر کر دیا ہے کہ ہم آپ کی جنگ نہیں لڑیں گے, ہم آپ کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں, لیکن ہم ڈو مور کا مطالبہ نہیں مانیں گے. ہمارے تعلقات آپ کے ساتھ اچھے ہوں گے, ہم چاہتے ہیں کہ اچھے ہوں, لیکن برابری کے تعلقات ہوں گے. ہم اب استعمال نہیں ہوں گے, ہم اب آپ کی کرائے کی بندوق نہیں بنیں گے. یہ سب کچھ عمران خان کی طرف سے امریکہ کو کلیئر ہے. اب اعداد و شمار کے مطابق رواں مالی سال میں امریکہ سے جو سرمایہ کاری آئی ہے پاکستان, وہ ایف ڈی آئی کی رپورٹ کے مطابق یعنی فیڈرل ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی رپورٹ کے مطابق چین سے زیادہ ہے. اور وہ کیوں ہے وہ آگے چل کر بتاتے ہیں. اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ کہتا ہے کہ جولائی سے سپٹمبر تک امریکی سرمایہ کاری میں 10 کروڑ 9 لاکھ کا اضافہ ہوا ہے. جب عمران خان نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا, اس کے بعد سے اب تک امریکہ کی سرمایہ کاری میں 10 کروڑ 9 لاکھ ڈالرز کا اضافہ ہوا ہے. پچھلی سہ ماہی میں بھی یہ بڑی تھی, لیکن 1 کروڑ 97 لاکھ ڈالرز بڑی تھی. لیکن ایبسولوٹلی ناٹ کہنے کے بعد یہ 6 سے 7 گنا اور بڑھ گئی ہے, اور پچھلے سال کے مطابق 10 گنا بڑھ گئی ہے. یہ ہوتی ہے آپ کی عزت اور آپ کا وقار. اگر ہم امریکہ کے سامنے سر جھکا لیتے, اسے اڈے دے دیتے, تو وہ ہمیں خوش کرنے کی کوشش نہ کرتا. یہ ہے آپ کے ملک کی امپورٹنس, اور یہ نہیں کہ آپ کے سابقہ حکمران ان چیزوں کو نہیں سمجھتے تھے. وہ ان چیزوں کو اپنے لیے فائدہ مند بناتے تھے. وہ پاکستان کی اہمیت کو جانتے تھے, لیکن پاکستان کی اہمیت نہیں تھی, کیونکہ ہمارے حکمران بک جایا کرتے تھے. اور جب ہمیں خریدا نہیں جا سکتا تو امریکہ جیسی طاقتوں کا وہ حال ہوتا ہے جو افغانستان میں ہوا. اب اس ساری صورتحال میں آپ دیکھیں کہ دنیا کے 2 بڑے لیڈرز ہیں. ایک مودی اپنی آبادی کی وجہ سے, کیونکہ اس نے جتنے نعرے لگائے, جتنا ہندوتوا کو فروغ دیا, جتنا مسلمانوں پر ظلم کیا, دنیا میں اس کی مقبولیت میں کمی آئی, دنیا میں بھارت کی مقبولیت میں کمی آئی. لیکن دنیا سے مودی کو ووٹ نہیں ملتا, بھارت سے ملتا ہے. تو بھارت میں اس کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا ہے جتنا وہ مسلمانوں پر ظلم کرے. لیکن بائیڈن ایک بڑا لیڈر اس لیے ہے کیونکہ وہ سپر پاور کا پریزیڈنٹ ہے, وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے. اس کی مقبولیت میں کمی آئی کیونکہ اس نے افغانستان سے جس طرح سے فوجیں نکلوائیں. اگر ٹرمپ ہوتا تو امریکہ کی عزت بھی رہ جاتی, طالبان ٹرمپ کی باتیں بھی مان لیتے, اور فوجیں نکالنے کے بعد افغانستان کا وہ حال بھی نہ ہوتا جو ہوا. پھر عمران خان نے ہر بڑے میڈیا چینل پر, CNN پر, BBC پر, اور وائس آف امریکہ پر, جرمن چینلز پر, برٹش چینلز پر, امریکن چینلز پر, ہر جگہ بیٹھ کر امریکہ کو ایکسپوز کیا ہے. اس وجہ سے بھی جو بائیڈن کی مقبولیت میں کمی آئی ہے. تو مودی اور جو بائیڈن کی مقبولیت میں جو کمی آئی ہے, ایسے میں بڑے بڑے لیڈرز کیا کرتے ہیں, عوام کا دھیان جنگوں میں ڈال لیتے ہیں. اگر جنگیں لگی ہوں گی تو ووٹ پھر انہی لیڈرز کو ملتا ہے جن کے دور میں یہ جنگ لگی ہو. تو یہ بھی ایک الگ کہانی ہے, اسے یہیں پر ختم کرتے ہیں. اب چین کی طرف آتے ہیں. ایف ڈی آئی کی رپورٹ کے مطابق اسی سہ ماہی میں چین سے براہ راست سرمایہ کاری 50% کم ہو کر 7 کروڑ 69 لاکھ رہ گئی ہے. اب یہ کیوں ہوا ہے؟ کیا چین کو اس پر اعتراض ہے کہ ہمارے تعلقات امریکہ سے اچھے ہیں؟ نہیں, اس چیز کا تو امریکہ کو اعتراض تھا. امریکہ نے ہمیشہ یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ چین سے پیچھے ہٹ جاؤ, سی پیک سے پیچھے ہٹ جاؤ, میں بنا دوں گا سی پیک. لیکن پاکستان نے کلیئر کر دیا کہ ہم آپ کی کوئی بات نہیں مانیں گے, تعلقات برابری کے ہوں گے. ہمارے کسی اور ملک سے کیسے تعلقات ہیں, اس چیز میں ہمیں امریکی ڈکٹیشن نہیں چاہیے. چین سے انویسٹمنٹ کیوں کم ہوئی؟ سی پیک میں کوئی کمی آئی ہے؟ نہیں. چین اور پاکستان کے تعلقات میں کوئی خرابی ہوئی ہے؟ نہیں. چین اور پاکستان کے تعلقات پہلے سے زیادہ مضبوط ہوئے ہیں. جب داسو ڈیم میں چینی انجینئرز کی بس پر حملہ ہوا تھا, اس کے بعد چین بھارت کا اور دشمن بن گیا ہے, کیونکہ چین کو پتہ ہے یہ حملہ اس نے کروایا. لیکن اس کے باوجود بھارت کو کامیابی ہوئی, کیونکہ چین کے جو پرائیویٹ انویسٹرز تھے وہ ڈر گئے ہیں. وہ مانتے ہیں پاکستان کا قصور نہیں, وہ مانتے ہیں کہ بھارت کا قصور ہے, لیکن ان کی جانوں کو خطرہ تو ہو گیا ہے. پھر اس کے بعد بلوچستان میں چینی انجینئرز کی بس پر حملہ ہوا, تو بھارت یہ جانتا تھا کہ اس سے بھارت کو نقصان ہونا ہے, چین اس کا دشمن بن جائے گا یا اس کا پول نہیں کھلے گا. لیکن انویسٹرز تو ڈر گئے ہیں.
آپ یہ نہ سمجھیے کہ پاکستان اور چین کے تعلقات خراب ہوئے ہیں، لیکن بھارت کی وہ چال کامیاب ہو گئی ہے، اس لیے ہمیں سیکیورٹی کی ضرورت ہے، اس لیے ہمیں افغانستان میں امن کی ضرورت ہے، جس کے لیے ہم نے اتنی بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں۔ الحمدللہ اب ہم بھارت کا پتہ صاف کر چکے ہیں افغانستان سے، لیکن جو تھوڑے بہت ایلیمنٹس رہ گئے ہیں وہ بھی انشاءاللہ صاف ہوں گے، بلوچستان سے بھی صاف ہوں گے، پاکستان میں امن آئے گا تو یہ انویسٹمنٹس بڑھیں گی۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔